انٹرمیڈیٹ ڈگری کالج فار سائنس کامرس اینڈ آرٹس میں اساتذہ کی کمیابی پر وش نیوز نے گزشتہ دنوں ایک مفصل رپورٹ پیش کی تھی اور بیان کیا گیا تھا کہ کیسے اساتذہ کے بغیر طالبات پریشانی اور اضطراب کے عالم میں خالی کلاسز میں بیٹھی رہتی ہیں۔ رپورٹ منظر عام ہونے کے بعد لیاری کی سول سوسائٹی اپنا کردار ادا کرنے میدان میں کود پڑی، مگر افسوس کہ حکومتی سطح پر وہی ہو کا عالم ہے، گویا وہی ہے چال بے ڈھنگی جو پہلے تھی سو اب بھی ہے۔ مگر سول سوسائٹی کے معروف استاد اور پرائیویٹ اداروں نے وش نیوز کی وساطت سے کالج کی پرنسپل نرگس نادر سے ملاقات کی اور اساتذہ کا بحران ختم کرنے کے لیے اپنی خدمات پیش کر دی۔ لیاری کے تعلیمی ادارے، نوبل اکیڈمی اور لیاری کے معروف سینئر ٹیچر سر شبیر حسین اور دیگر اساتذہ نے وش نیوز سے رابطہ کرنے کے بعد کلاسز میں پڑھائی کا آغاز کر دیا ہے اور ثابت کر دیا ہے کہ لیاری کی سول سوسائٹی حکومتی امداد کے بغیر بھی اپنے مسائل کو حل کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ مگر ہم وزیر اعلیٰ سندھ، سیکٹری ایجوکیشن اور ایجوکیشن منسٹری سے سوال کرتے ہیں کہ کیا ان کا کام محض بڑے بڑے تعلیمی ادارے بنا کر افتتاح کی تصویریں کھچوا کر ان تعلیمی اداروں کو حالات کے رحم و کرم پر چھوڑ دینا ہے؟ کیمرامین مدثر علی کے ساتھ مصور البلوچ، وش نیوز، کراچی۔